الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. إسلامي ديني بھائیو، محترم اساتذہ کرام، ملت کی ماؤں اور بہنوں، جن ایام سے ہم گزر رہے ہیں یہ اور اسی مناسبت سے اسلامی مہینوں میں سے ایک مہینے کا نام، یا اس مہینے کا نام جس میں ہم داخل ہو چکے ہیں، ذوالحجہ کا نام دیا جاتا ہے. یہ حج والا مہینہ ہے. ذوالحجہ کی آج ہندوستان میں 7 تاریخ ہے اور سعودی عرب میں ذوالحجہ کی آج 8 تاریخ ہے. حج کی ادائیگی کے لیے 6 دن مقرر کیے گئے ہیں. سعودی عرب کے اندر آج صبح حاجی 8 تاریخ کو سارے حاجی منا کے لیے روانہ ہو چکے ہیں تاکہ وہ آنے والے ایام میں اپنے حج کے سارے اعمال مکمل کر سکیں. اور ہم جانتے ہیں کہ اسلام کی عمارت 5 ستونوں پر قائم ہوتی ہے. سب سے پہلا ستون ہے شہادتین، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ. دوسرا ستون ہے صلاۃ، نماز. تیسرا ستون ہے روزہ، صوم. چوتھا ستون ہے زکاۃ. اور 5واں ستون ہے اسلام کا، جسے ہم حج کے نام سے یاد کرتے ہیں. ہر مسلمان پر، مرد ہو یا عورت ہو، زندگی میں ایک دفعہ حج کرنا، بشرطے کہ وہ حج کرنے کی استطاعت رکھتا ہو، مالی استطاعت رکھتا ہو اور جسمانی استطاعت رکھتا ہو، ہر شخص پر زندگی میں ایک دفعہ حج کرنا فرض اور واجب. اور جو شخص حج کی فرضیت کا انکار کر دے وہ دائرہ اسلام سے خارج ہے. یہ عظیم عبادت، یہ اہم ترین رکن مسلمانوں پر جو لازم کیا گیا ہے، فرض کیا گیا ہے، اور اس کے لیے دن متعین کیے گئے،
اس کی ادائیگی کے لیے جگہ متعین کی گئی ہے، اس کے ایام خاص ایام ہیں، آپ جب چاہیں حج کر لیں، ایسا نہیں ہے، اور جس جگہ چاہیں حج کے اعمال ادا کر لیں، ایسا نہیں ہے، ایام بھی مقرر کر دیے گئے ہیں، اور جس جگہ حج کے اعمال ادا کرنے ہیں وہ جگہ بھی متعین کر دی گئی ہے آپ کے لیے۔ اس حج کے بے شمار فائدے ہیں اور اس کی بے شمار حکمتیں ہیں، فضیلتیں ہیں، اور خوش نصیب ہیں وہ لوگ جو جن کو اللہ رب العزت نے حج کے ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائی، اور جن کو اللہ رب العزت نے توفیق عطا نہیں فرمائی ہے انہیں اللہ رب العزت سے اس کی دعا کرنا چاہیے کہ اللہ رب العزت ان کو بھی حج کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آخر اللہ رب العزت نے اس عظیم عبادت کو ہمارے اوپر کیوں لاگو کیا ہے، کیوں ضروری قرار دیا ہے، اس سے کیا فائدہ ہو سکتا ہے انسانوں کے لیے، اور اس عبادت میں سب سے اہم اور سب سے عظیم سبق اس پوری امت کے لیے جو حج کرنے گئے ہیں ان کے لیے، اور جو حج کرنے نہیں گئے ہیں ان کے لیے، اس میں درس کیا ہے، اس میں سبق کیا ہو سکتا ہے؟ یوں تو بے شمار ہمارے لیے عبرت کا سامان ہے اس عبادت کے اندر، لیکن شاید وقت جتنا خطبے کے لیے مقرر کیا گیا ہے اس میں میں صرف اس عبادت کا جو سب سے اہم ترین درس ہو سکتا ہے، اہم ترین سبق ہو سکتا ہے، اور ہماری دنیا اور آخرت کی زندگی کی کامیابی کا دار و مدار جس درس اور جس سبق پر ہے، میں صرف اسی کے سلسلے میں کچھ گفتگو کروں گا۔ وہ سبق کیا ہے اللہ رب العزت نے اس عظیم عبادت کے لیے حاجیوں سے کس چیز کا تقاضا کیا ہے، یا جو حج کرنے نہیں جا رہے ان سے کس چیز کا تقاضا کیا گیا ہے کہ ان کے اندر کیا چیز پیدا ہونا چاہیے؟ تو سب سے اہم ترین جو درس ہو سکتا ہے، جو سبق ہو سکتا ہے، وہ توحید کا سبق ہے۔ تقریباً 200,000 حاجی باہر سے جاتے ہیں حج کرنے کے لیے، 200,000 نہیں 2,000,000 حاجی سعودی عرب کے باہر سے جاتے ہیں حج کرنے کے لیے، اور 1,000,000 حاجی مقامی ہوتے ہیں، وہیں کے رہنے والے ہوتے ہیں۔ تقریباً 25-30,000 حاجیوں کا یہ اجتماع ہوتا ہے۔ آخر حج کی ادائیگی کرنے کے لیے حاجی لوگ اکٹھا ہوتے ہیں، ان سے سب سے پہلی چیز کیا مطلوب ہوتی ہے، انہیں کیا کرنا ہے؟ سب سے پہلی چیز جو حاجی سے مطلوب ہوتی ہے، احرام کا لباس پہننے کے بعد وہ تلبیہ پکارتا ہے، لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک۔ آپ تصور کیجئے 25-30,000 لوگ بیک وقت کہتے ہیں، اے اللہ تعالی میں تیری جناب میں، تیری بارگاہ میں بار بار حاضر ہوں، کس لیے حاضری دینے کے لیے آیا ہوں؟ لا شریک لک، تیرا کوئی شریک نہیں ہے، اس بات کی شہادت دینے کے لیے، اس رکن کی ادائیگی کے لیے میں حاضر ہو رہا ہوں۔ اور جتنی بھی نعمتیں ہو سکتی ہیں سب تیرے لیے، جتنی بھی حمد و ثنا تعریف ہو سکتی ہے سب تیرے لیے، تیری بادشاہت میں کوئی شریک اور ساجی نہیں ہے۔ حج کے سب سے پہلے عمل کی ابتدا کس چیز سے ہوتی ہے؟ توحید سے ہوتی ہے۔ لیکن افسوس کی بات یہ ہے، ہم نے حج کو اور حج کے اعمال کو ایک رسم سمجھا ہوا ہے کہ کچھ اعمال ہیں
وہ کر کے ہمیں آ جانا ہے، لیکن اس تلبیہ کا تقاضا کیا ہے؟ یہ تلبیہ ہم سے کس چیز کا مطالبہ کرتا ہے؟ اس کو ہم سمجھنے کے لیے تیار نہیں ہیں یا سمجھتے نہیں کہ یہ پہلا عمل حج کا ہم سے توحید کا تقاضا کرتا ہے کہ اللہ رب العزت اپنی ذات میں، اپنے اسماء و صفات میں، اپنے افعال میں ایک ہے، اس کا کوئی شریک اور ساجی نہیں ہے۔ شرک کی، چاہے وہ شرک خفی ہو، شرک جلی ہو، شرک اکبر ہو، شرک اصغر ہو، اس تلبیہ کے ذریعے سے ہر طرح کے شرک کی نفی ہو جاتی ہے۔ لیکن میں پوچھنا چاہوں گا، ہر سال تقریباً 25 لاکھ لوگ مسلمان یہ تلبیہ کہتے ہیں، کتنے مسلمان ہیں جو اپنے ملک میں آنے کے بعد، واپسی کے بعد اس تلبیہ کے تقاضے کو پورا کرتے ہیں؟ ہم دیکھتے ہیں، ہم جانتے ہیں، یقینی طور سے ہمارے سماج اور معاشرے میں ایسے حاجی لوگ بھی ہیں جو خانہ کعبہ کی زیارت کر کے لبیک لا شریک لک لبیک کہنے کے بعد دوسرے تیسرے ہفتے میں خواجہ معین معین الدین چشتی اجمیری کے مزار پر نظر آتے ہیں، کوئی نظام الدین میں نظر آتا ہے، کلیر شریف میں ہزاروں سینکڑوں مسلمان آپ کو نظر آئیں گے، اجمیر شریف میں کتنے حاجی نوازی آپ کو مل جائیں گے، نظر آئیں گے۔ میرا سوال یہ ہے کہ آخر ہم نے حج کیا ہے اور وہاں یہ اقرار کیا ہے اللہ کے سامنے کہ تیرا کوئی شریک نہیں ہے، تو پھر حج کرنے کے بعد، سب سے بڑے گھر کی زیارت کرنے کے بعد، کیا ان مقامات کی جہاں ہم جاتے ہیں شرکیہ اعمال کرنے کے لیے کوئی حیثیت رہ جاتی ہے، کوئی گنجائش نکلتی ہے؟ سب سے پہلا درس اور سبق ہم کو توحید کا حاصل ہوتا ہے اس عبادت کے ذریعے سے۔ آئیے، اس کا ثبوت کیا ہے اور اس کا پروف کیا ہے؟ آخر جابر رضی اللہ تعالی عنہ مشہور صحابی ہے، اور حج کے طریقے کو بیان کرنے کے سلسلے میں ان کی حدیث سب سے جامع مانی جاتی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حج کے جتنے اعمال انجام دیے ہیں ان کو باریکی کے ساتھ ایک ایک عمل کو انہوں نے بیان کیا ہے۔ آئیے، یہ صحابی رسول کیا کہتے ہیں؟ کہتے ہیں جابر فاحل بالتوحید، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب حج کا احرام باندھا تو سب سے پہلے کس چیز کا اعلان فرمایا؟ کہتے ہیں فاحل بالتوحید، احل کے معنی آواز بلند کر، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے توحید کے ذریعے سے آواز بلند کی، اور وہ کلمات کیا تھے جن کے ساتھ آواز بلند کی ہے ان کا بھی ذکر ہے۔ کیا کہا؟ لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک، یہ تلبیہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پکارا ہے۔ اور حج کی فرضیت ابراہیم علیہ السلام و تسلیم کے زمانے سے ہوئی ہے، ابراہیم علیہ السلام نے بھی یہی تلبیہ پکارا تھا۔ ابراہیم علیہ السلام کے بعد جتنے نبی رسول پیغمبر آئے ہیں اور ان کے ماننے والے اس دنیا میں آئے ہیں، سبھی نے یہی تلبیہ پکارا ہے، جس میں کس چیز کا اعلان ہے؟ اللہ رب العزت کی توحید کا اعلان ہے۔ سارے لوگوں نے یہی تلبیہ پکارا ہے۔ ایک روایت ہے ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ کی، صحیح مسلم کی روایت ہے، کہتے ہیں ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم مر فی حجہ بوادی الازرق، اللہ کے رسول حج کے موقع سے جب آپ حج ادا کرنے کے لیے آئے تھے، وادی ازرق سے آپ کا گزر ہوا، فقال ای واد ھذا، اللہ کے رسول نے صحابہ سے پوچھا کہ کون سی وادی ہے؟ قالوا ھذا وادی الازرق، یہ وادی ازرق ہے۔ قال فکأنی انظر الی موسیٰ علیہ السلام، اللہ کے رسول نے فرمایا کہ گویا کہ میں موسیٰ علیہ السلام کو دیکھ رہا ہوں۔ کیوں؟ ہابتاً من السنیۃ، سنیا کہا جاتا ہے پہاڑی راستے کو،
پہاڑی راستے سے اترتے ہوئے موسیٰ علیہ السلام کو میں دیکھ رہا ہوں. کہا لہ جوار الی اللہ تعالی بالتلبیہ. تو موسیٰ علیہ السلام نے تلبیہ کے ذریعے سے اللہ کی بارگاہ میں آواز بلند کی تھی. کہنے کا مقصد یہ کہ موسیٰ علیہ السلام نے بھی وہی تلبیہ پکارا تھا جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پکارا تھا, اعلان کیا تھا کہ اللہ رب العزت کا کوئی شریک نہیں. ثم اتى على سنیۃ اخرى, پھر اللہ کے رسول ایک اور پہاڑی راستے کے پاس آئے اور دریافت فرمایا وای سنیۃ ہذہ, یہ کون سا پہاڑی راستہ ہے؟ قالوا سنیۃ کذا وکذا, کہا کہ یہ فلا فلا پہاڑی راستہ ہے, اس کا نام ہے. قال فکأنی انظر الی یونس ابن متا علی ناقۃ حمراء, کہا کہ ایسا لگتا ہے گویا کہ میں یونس علیہ السلام کو دیکھ رہا ہوں جو اپنی سرخ اونٹنی پر سوار ہے, علیہ جبۃ من صوف, اور ان کے جسم پر اون کا لباس ہے, اون کا جبہ ہے. وہو یلبی, اور وہ بھی تلبیہ پکار رہے. اللہ رب العزت نے ان دو نبیوں کو کا ایک تصور دیا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ دکھایا کہ یہ نبی بھی وہی تلبیہ پکارتے تھے جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تلبیہ پکارا تھا, اللہ کی توحید کا اعلان کیا تھا. لیکن اس کے باوجود مشرکین مکہ اس تلبیہ میں شرک کیا کرتے تھے, ان کے ہاں تو ہر چیز میں شرک تھا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مشرکین کے تلبیہ سے منع فرمایا کہ مسلمانوں کو وہ تلبیہ نہیں پکارنا ہے جو مشرکین پکارتے ہیں. آئیے دیکھتے ہیں وہ کیا تلبیہ تھا. کہتے ہیں کہ مشرکین اپنے تلبیہ میں یا حج کے سب سے پہلے عمل میں کیا کرتے تھے, کہتے تھے لبیک لا شریک لک, اللہ تعالیٰ ہم تیری بارگاہ میں بار بار حاضر ہے, تیرا کوئی شریک نہیں ہے. تو شروع میں تو یہ کہتے تھے شریک نہیں ہے, لیکن اس کے بعد کہتے تھے الا شریکن ہوا لک تملک وما ملک, ہاں مگر ایک شریک ہے تیرا, لیکن وہ شریک کیا ہے؟ تو اس کا مالک ہے, وہ کسی چیز کا مالک نہیں. شریک تو ہے لیکن وہ شریک بیوس ہے, لاچار ہے, مجبور ہے, لیکن شریک ہے. بہرحال تو مشرکین اپنے تلبیہ میں شرک کیا کرتے تھے, لیکن اس امت کے لوگوں کو اور جتنے بھی انبیاء رسول آئے ہیں ان کے امتیوں کو یہ درس, یہ سبق سکھایا گیا کہ ہم حج کرنے کے لیے جا رہے ہیں, وہاں سے کیا سیکھ کر آنا ہے؟ اللہ رب العزت کی توحید سیکھ کر آنا ہے, اس کے تقاضوں کو پورا کرنا ہے. اگر آپ کو اپنے حج سے یہ چیز حاصل ہوتی ہے تب تو غنیمت ہے, اور ویسے ہی ایک رسم سمجھ رکھا ہے, ایک رواج کے طور پر ہم بس تلبیہ کہہ لیتے ہیں, ہمیں پتہ ہی نہیں ہے کہ ہم تلبیہ میں کہہ کیا رہے, تو پھر حج کا کوئی فائدہ ہے؟ ایک انسان حاجی بھی ہو اور شرک بھی کرتا ہو, شرک اکبر بھی کرتا ہو, شرک اصغر بھی کرتا ہو, بیٹے اور بیٹیاں اللہ کے بجائے بزرگان دین اولیاء اکرام سے مانگتا ہو, سجدہ کرتا ہو مزاروں پر جا کر, نظر چڑھاتا ہو, منتیں مانگتا ہو مزاروں اور قبروں پر جا کر, تو مجھے آپ بتلائیں کہ ایسے حج کرنے کا کوئی حاصل ہے, کوئی فائدہ ہے؟ آخرت میں اس کا کوئی فائدہ ہوگا, کوئی حاصل ہوگا؟ نہیں ہوگا. اور ہمارے مسلمانوں کا اکثر حال یہی ہے. اللہ رب العزت نے مشرکین کا یہ حال بیان فرمایا ہے, لیکن ہم میں سے بہت سارے افراد کا یہی حال ہے. کیا حال ہے؟ وَمَا يُؤْمِنُ أَكْثَرُهُمْ بِاللَّهِ إِلَّا وَهُمْ مُشْرِكُونَ, انسانوں کی اکثریت اللہ پر ایمان تو رکھتی ہے, اللہ کو اپنا رب مانتی ہے, خالق مانتی ہے, مدبر مانتی ہے, اس کائنات کا چلانے والا مانتی ہے, لیکن اسی کے ساتھ کیا ہے, اس کی عبادت میں, اس کی الوہیت میں دوسروں کو شریک ٹھہراتی ہے. تو آپ بتلائیں اس ایمان کا کوئی حاصل ہے, کوئی فائدہ ہے؟ اور اللہ رب العزت نے اگر مسلمان
دنیا اور آخرت میں کامیابی حاصل کرنا چاہتے ہیں. اور جس دہشت جس خوف میں مسلمان اس زمانے میں جی رہے ہیں، ہر طرف سے مسلمانوں کے اوپر یلغار ہو رہی ہے، نہ ہماری جان محفوظ ہے نہ ہمارا مال محفوظ ہے، عزت و آبرو بھی محفوظ نہیں، جائیداد پراپرٹی محفوظ نہیں ہے. اگر ہم ان ساری چیزوں کی گارنٹی چاہتے ہیں، ان ساری چیزوں کی حفاظت چاہتے ہیں، دنیا میں اگر ہم امن و سکون کی زندگی گزارنا چاہتے ہیں تو توحید کے تقاضوں کو پورا کرنا ہوگا. مسلمانوں کے درمیان شرک رہتے ہوئے انہیں امن و امان یاد رہے دنیا میں حاصل ہونے والی نہیں ہے. آئیے، یہ اللہ کا اعلان ہے. اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا، الذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانہم بظلم اولئک لہم الامن وہم مہتدون. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ جو لوگ ایمان لائے اور انہوں نے اپنے ایمان کے ساتھ شرک کو مخلوط نہیں کیا ہے، شرک کو شامل نہیں کیا ہے، خالص ایمان ہے، تو ایسے توحید پر قائم ہیں ایسے لوگ جن کا ایمان سچا ہے، انہوں نے کسی اور کو شریک نہیں ٹھہرایا ہے، توحید پر قائم ہے. ایسے اگر مسلمان ہیں جو دنیا میں توحید پر قائم رہیں گے، ان کے لیے کیا انعام ہے؟ اللہ تعالیٰ کے یہاں سے کیا ملے گا؟ آئیے وہ کیا ملے گا. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اولئک لہم الامن، سب سے پہلی چیز انہیں امن و امان ملے گا، دنیا میں بھی امن و امان ملے گا، آخرت میں بھی امن و امان ملے گا. اگر ہم دنیا میں رہ کر بے خوف ہو کر زندگی گزارنا چاہتے ہیں، اور اللہ رب العزت نے دوسری آیت میں بھی اعلان فرمایا ہے جس میں اللہ نے مسلمانوں سے ایک بہت بڑا وعدہ فرمایا ہے کہ دنیا میں امن و امان ہی نہیں، اللہ رب العزت تو حکومت عطا کر سکتا ہے مسلمانوں کو، لیکن میں صرف اس میں سے ایک بات ذکر کروں گا. کہا اللہ تعالیٰ نے وَلَا يُبَدِّلَنَّهُمْ مِن بَعْدِ خَوْفِهِمْ أَمْنًا، اللہ رب العزت جو توحید پر قائم رہیں گے، خالص ایمان جن کے یہاں ہوگا، کیا کرے گا اللہ تعالیٰ؟ وَلَا يُبَدِّلَنَّهُمْ مِن بَعْدِ خَوْفِهِمْ أَمْنًا، اللہ تعالیٰ ان کے خوف کو، ان کے ڈر کو، ان کی دہشت کو، جو دلوں میں دہشت بیٹھی ہوئی ہے، اس کو کہا امن و امان سے تبدیل کر دے گا. لیکن کب تبدیل کرے گا امن و امان سے؟ شرط ہے اس کے لیے، ویسے ہی نہیں ہوگا. کہا یعبدوننی ولا یشرکون بی شیئا، میری ہی عبادت کریں گے اور میری عبادت میں کسی کو شریک نہیں ٹھہرائیں گے، تو دنیا اور آخرت میں ہر طرح کا امن، سکون، چین، بے خوفی حاصل کرنے کے لیے اللہ رب العزت کی توحید کے تقاضوں کو پورا کرنا ہوگا اگر مسلمان اس کے لیے تیار ہیں. اور حج سے اگر توحید کا سبق سیکھ کر آ رہے ہیں ہندوستان میں، ساری دنیا کے اندر، تو یقیناً اللہ رب العزت ان کو امن و امان میں اثر کرے گا. لیکن ہم تو یہ دیکھتے ہیں کہ ہر سال ہندوستان سے 175,000 یا 70,000 یا کم و بیش اتنے حاجی لوگ آتے ہیں، لیکن یہاں جو ماحول ہے اس میں کوئی تبدیلی نظر نہیں آ رہی. وہی دہشت، خوف، اور نہ جانے کس کس طرح سے ہمارے اوپر نفسیاتی جنگ مسلط کی ہوئی ہے، ہمیشہ ہم ڈر اور خوف محسوس کرتے ہیں. تو اس کی وجہ یہی ہے کہ ہم نے اپنی اس عبادت سے کوئی سبق حاصل نہیں کیا ہے، کوئی سبق ہم نے اس عبادت سے نہیں سیکھا ہے. تو یہ اللہ رب العزت کا پہلا انعام ہے. دوسرا انعام کیا ہے؟ اگر ہم توحید کے تقاضوں کو پورا کریں گے، اللہ نے اعلان کیا وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُحْتَدُونَ، یہی لوگ ہدایت یافتہ ہیں، صراط مستقیم پر چلنے والے ہیں، شیطان کے راستوں سے بچنے والے ہیں. کون؟ جو اللہ تعالیٰ کی توحید کے تقاضوں کو پورا کریں گے. تو یہ اللہ رب العزت کا انعام ہے. لیکن یہ کہ مسلمان شاید اس عبادت کا جو صحیح مفہوم ہے اور اس کا جو مقصد ہے بنیادی، وہ سمجھنے کی کوشش نہیں کرتے ہیں. ہم 4 لاکھ 5 لاکھ 3 لاکھ روپے تو خرچ کر دیتے ہیں، لیکن ہم یہ سمجھنے سے عاجز ہیں، قاصر ہیں کہ آخر
ہم حج کرنے کے لیے گئے کیوں تھے، اس سے ہم کیا سبق سیکھ کر آئے ہیں. آئیے، حج کا یہ پہلا عمل تھا جس میں توحید کا سبق سکھایا گیا ہے. آئیے حج کے اور اعمال کیا ہیں. 8 تاریخ کو سارے حاجی لوگ منا کا رخ کرتے، تو آخر منا جاتے ہوئے حاجی لوگ کیا کہتے کیا کہتے ہیں، ان کو کیا حکم ہے؟ ان کو تلبیہ پکارنے کا حکم ہے، لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک. منا جاتے ہوئے سارے حاجی لبیک لبیک کی صدائیں بلند کرتے ہیں. زبان سے ہم اس کلمے کو کہتے ہیں تو ہمیں سمجھنا بھی چاہیے کہ آخر اس کا مطلب کیا ہے، اللہ ہم سے چاہتا کیا ہے، ہم یہاں آئے کیوں ہیں. یہ کہتے ہیں، اور یہ تلبیہ کا عمل اور توحید کا یہ اعلان کب تک جاری رہتا ہے صاحب؟ یہ تلبیہ پکارنے کا وقت کب تک ہے؟ احرام سے شروع ہوتا ہے اور شیطان کو کنکری مارنے تک آپ کو حاجی کو تلبیہ پکارنا رہتا ہے. آپ سوچئے 10 تاریخ کو کنکری مارتے ہیں تو 8, 9, 10 3 دن لگاتار یہ تلبیہ حاجی کو پکارنا ہے، توحید کا اعلان کرنا ہے. کتنی دفعہ ایک حاجی تلبیہ کہتا ہوا، کتنی دفعہ پکارتا ہوا کوئی شمار کر سکتا ہے؟ سینکڑوں دفعہ. یہ تلبیہ پکارنے کے باوجود اگر ہم ہندوستان میں آنے کے بعد سب سے پہلی ہماری حاضری اگر کسی درگاہ پر ہو تو کس قدر افسوس کی بات، کس قدر خطرناک یہ بات. آخر ہمارے حج کا کوئی حاصل، کوئی فائدہ ہم کو ملا ہے؟ کوئی اس سے فائدہ ہوا ہے؟ آئیے اور میں آگے چلتا ہوں. لوگ منا میں تلبیہ پکارتے پکارتے کہاں پہنچتے ہیں؟ عرفات میں پہنچتے ہیں، عرفہ کے میدان میں پہنچتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، خیر الدعاء دعاء یوم عرفہ، سب سے بہترین دعا عرفہ کی دعا ہے. قبولیت کے مواقع عرفہ میں زیادہ ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ دعا قبول فرماتا ہے. وَخَيْرُ مَا قُلْتُ أَنَا وَالنَّبِيُّونَ مِن قَبْلِ، اور بہترین بات جو میں نے کہی ہے اور مجھ سے پہلے جو نبیوں اور رسولوں نے کہی عرفہ میں، جو سب سے بہترین دعا کی ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے، یا اللہ کے رسول سے پہلے جن نبیوں نے دعائیں کی ہیں عرفہ میں، کیا ہے؟ کس چیز کی دعا ہے؟ اللہ تعالیٰ دنیا میں خوب مال پیسہ دولت عطا فرمائے، یہ دعا فرمائیے. آئیے سنیے کیا دعا فرمائیے. لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر. اللہ کے رسول نے، سارے نبیوں نے عرفہ میں یہ دعا فرمائی، اولین یہ دعا ہے. اور بھی دعائیں آپ کر سکتے ہیں، کرتے ہیں، مشروع ہے، لیکن جس دعا کو اولیت حاصل ہے اس میں کیا ہے، کیا چیز ہے؟ لا الہ الا اللہ، اللہ کی وحدانیت کا اعلان ہے، اللہ کی توحید کا اعلان ہے، جس کا کوئی شریک نہیں ہے، اسی کے لیے بادشاہت ہے، اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے. تو عرفہ میں، عرفہ کا جو بہترین عمل ہو سکتا ہے وہ کیا ہے؟ حاجی سے توحید کا اعلان کروایا جاتا ہے، توحید کا اعلان کریے. آئیے اس کے بعد، انسان طواف کرنے کے لیے یا منا میں جاتا ہے، واپس میں، واپس عرفات سے کہاں آتا ہے؟ مزدلفہ آتا ہے، جسے مشعر حرام بھی کہتے ہیں. وہاں کیا کرتا ہے؟ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا تھا وہاں جانے کے بعد؟ آئیے راوی بیان کرتے ہیں. اللہ کے رسول مشعر حرام کے پاس آئے، ایک پہاڑ ہے. فاستقبل القبلہ، قبلہ رخ کھڑے ہوئے آپ. فدعاہو، اللہ سے دعا کی. وکبرہو، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تکبیر کہی. وحللہو ووحدہو، اللہ اکبر کہا، لا الہ الا اللہ کہا، الحمدللہ کہا. آپ سوچئے، عرفہ سے واپسی کے بعد حاجی کہاں رکھتے ہیں؟ مزدلفہ میں رکھتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا محبوب ترین عمل یہاں بھی کیا ہے؟ کلمہ توحید ہے، اللہ رب العزت کی بڑائی بیان کرنا ہے.
شرک کی نفی کرنا ہے، یہاں بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا یہی پیغام۔ اور آئیے مزدلفہ سے حاجی کہاں آتے ہیں؟ منا میں آتے ہیں۔ منا میں آنے کے بعد شیطان کو کنکریاں مارتے ہیں، اور کنکری مارنے کے ساتھ کنکری مارنے والا کیا کہتا ہے؟ اللہ اکبر کہتا ہے۔ آپ تصور کیجئے، یہاں بھی اللہ رب العزت کی وحدانیت کا اعلان ہے، شیطان کو کنکری مارتے ہیں، آپ کہتے ہیں اللہ اکبر، اللہ سب سے بڑا ہے، شیطان اور دنیا کی ساری چیزیں اللہ رب العزت کے مقابلے میں ہیچ ہے، کوئی حیثیت نہیں رکھتی۔ یہاں بھی آپ سے توحید کا اعلان اقرار کرایا جاتا ہے، آپ سمجھیں کہ شیطان کے چکر میں نہیں آئیں گے۔ اور دوسروں کو جو ہم اونچا مقام دیتے ہیں اور بہت دفعہ اللہ کے حکم کی خلاف ورزی تک کر بیٹھتے ہیں، ان کے چکر میں نہیں پھنسیں گے۔ اللہ تعالیٰ سب سے بڑا ہے، اللہ کا حکم بھی سب سے بڑا ہونا چاہیے اور سب سے آگے ہونا چاہیے۔ یہاں بھی اللہ رب العزت نے حاجیوں کو کیا سکھایا ہے؟ توحید کا پیغام سکھایا ہے۔ آئیے اس کے بعد کہاں جاتا ہے حاجی؟ طواف کرنے کے لیے جاتا ہے خانہ کعبہ کا، اور شروع کہاں سے کرتا ہے؟ بسم اللہ، اللہ اکبر۔ باقی جو چھ چکر ہیں اس میں ہر دفعہ اللہ اکبر کہتا ہے۔ آپ سوچئے، جو طواف آپ سے کرایا جا رہا ہے اس کا مقصد کیا ہے؟ اللہ کی توحید کا اعلان کرنا ہے کہ اللہ رب العزت ہر چیز سے بڑا ہے۔ وہاں بھی آپ سے اسی توحید کا اعلان کرایا جاتا ہے، اور کنکری مارنے کے ساتھ تکبیر تلبیہ ختم ہو جاتا ہے۔ آئیے اس کے بعد کیا آتا ہے؟ صفا اور مروہ، حاجی سعی کرنے کے لیے وہاں حاضر ہوتا ہے۔ آئیے صفا اور مروہ کا پیغام کیا ہے؟ کیا ہے وہاں؟ سات چکر لگاتا ہے، اس کا پیغام کیا ہے؟ راوی کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلے میں، کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم اذا سعید الصفا کبر علیہا، جب صفا پہاڑی پر آپ چڑھتے تھے تو وہاں بھی اللہ اکبر کہتے تھے، تین دفعہ اللہ اکبر کہتے تھے، تین دفعہ دعا کرتے تھے۔ اور اسی طریقے سے دوسری پہاڑی مروہ، وہاں جانے کے بعد بھی دعا کیا کرتے تھے۔ اور کیا دعا کرتے تھے؟ دعائیں تو بہت ساری ہو سکتی ہیں، لیکن صفا اور مروہ کی جو بہترین دعا ہے وہ کیا ہے؟ کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، یہ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد یحیی ویمیت وہو علی کل شیء قدیر، لا الہ الا اللہ وحدہ انجز وعدہ ونصر عبدہ وہزم الاحزاب وحدہ۔ یہ کیا ہے؟ یہ سب اللہ رب العزت کی توحید کا اعلان ہے۔ تو آپ مجھے سمجھائیں، حاجی کو وہاں کس لیے بلایا گیا ہے؟ حاجی کو آخر وہاں کیا سیکھنا ہے؟ صرف ایک رسم، ایک رواج ہے وہاں جا کے کچھ اعمال کر لینے؟ جواب سے بار بار یہ بات کہی جا رہی ہے کہ اللہ سب سے بڑا ہے، ہر چیز سے بڑا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں ہے، تو ہمیں کچھ تو سیکھنا چاہیے۔ آئیے اس کے بعد، دسویں تاریخ کے بعد ایام تشریق آتے ہیں، تین دن آتے ہیں، 11، 12، 13، ان ایام میں کیا کرنا ہے؟ صحابہ کے بارے میں آتا ہے، ابن عمر، ابو ہریرہ کہتے ہیں بازار میں نکل جایا کرتے تھے، اور جو 10 دن ہیں ذی‌الحجہ کے شروع کے، اس میں تکبیر کہا کرتے تھے، اور لوگ بھی ان کے پیچھے پیچھے تکبیر کہا کرتے تھے۔ یہ 10 دن انتہائی فضیلت والے دن ہیں، اور چھوٹے سے چھوٹا عمل آپ کا اللہ کی راہ میں حج کرنے سے زیادہ بڑا ہو سکتا ہے۔ لیکن ان ایام میں بھی جو آپ کا محبوب ترین عمل ہے وہ کیا ہے؟ تکبیر ہے۔ اور آئیے، 10 دن کے بعد 3 دن اور ہوتے ہیں، 11، 12، 13، ان دنوں میں کیا کرنا ہے؟ آئیے میں یہ بھی بتلا دوں، ابن عمر ہی کی روایت ہے، کہتے ہیں ان 10 ایام میں اللہ تعالی کو نیک عمل جتنا محبوب ہے اور جتنا عظیم ہے وہ اور کوئی عمل نہیں ہو سکتا ہے۔ لیکن ان ایام میں کیا کرنا ہے؟ فَأَكْثِرُوا فِيهِنَّ مِنَ التَّحْلِيلِ وَالتَّكْبِيرِ وَالتَّحْمِيدِ،
اللہ کے رسول فرماتے ہیں ان ایام میں زیادہ سے زیادہ تحلیل کرنا ہے. تحلیل کا مطلب عربی میں ہوتا ہے لا الہ الا اللہ کہنا. تکبیر کا مطلب ہوتا ہے اللہ اکبر کہنا. تحمید کا مطلب ہوتا ہے الحمدللہ کہنا. یہ سب کیا ہے؟ اللہ رب العزت کی توحید ہے. تو حج کے جتنے اعمال ہیں ان سارے اعمال میں اگر میں یہ کہنا چاہوں کہ سب سے بڑا درس، سب سے عظیم سبق اگر مسلمانوں کے لیے اور خاص طور سے حاجیوں کو جو دیا گیا ہے کہ انہیں کیا سیکھنا ہے، انہیں توحید سیکھنا ہے. اور توحید سیکھنا ہی کافی نہیں ہے، توحید کے تقاضوں کو پورا کرنا ہے، اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرنا ہے. توحید کے تقاضے علماء نے لکھا ہے تین چیزوں سے پورے ہوتے ہیں. ایک تو یہ کہ شرک کی جتنی بھی انواع و اقسام ہیں، شرک خفی، شرک جلی، شرک اکبر، شرک اصغر، بندہ ان سے دور رہے. دوسری چیز بدعات کی جتنی بھی انواع و اقسام ہیں ان سے بندے کو دور رہنا چاہیے. تیسری چیز جو گناہ کے کام ہے بندے کو ان سے دور رہنا چاہیے، الگ رہنا چاہیے، تب تو ہماری توحید کہا جا سکتا ہے کہ یہ کامل توحید ہے. اور اللہ نے اس توحید کے نتیجے میں جو خوشخبری سنائی ہے اس کی ہم مستحق قرار پائیں گے. اور وہ اللہ کا گھر جو ان سارے اعمال کے لیے اللہ نے بنوایا تھا ابراہیم علیہ السلام سے، اس گھر کے بنانے کا مقصد کبھی آپ نے سوچا ہے، غور و فکر کیا ہے کہ کیا مقصد تھا؟ آئیے وہ بھی میں ذکر کر دوں. اس گھر کے بنانے کا مقصد اللہ تعالیٰ نے ذکر فرمایا ہے سورہ حج کے اندر، کہا وَإِذْ بَوَّأْنَا لِإِبْرَاهِيمَ مَكَانَ الْبَيْتِ. یاد کیجئے اس وقت کو جب ہم نے ابراہیم علیہ السلام کو اللہ کا گھر بنانے کی جگہ بتلا دی. طوفان نوح کے بعد خانہ کعبہ کے نشانات مٹ چکے تھے، پتہ نہیں لگتا تھا کہ خانہ کعبہ کہاں ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو ہدایت دی کہ فلاں جگہ اللہ کا گھر بنانا ہے. اور اللہ کا گھر کیوں بنانا ہے، اس کا مقصد کیا ہے؟ آئیے، اللہ تشرک بھی شیئا، میرے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرو گے، اس لیے گھر بنانا ہے اللہ رب العزت. وہ طاہر بیتی للطائفین والقائمین والرکع السجود، اور میرے اس گھر کو شرک سے، کفر سے اور دیگر نجاستوں، گندگیوں سے قیام کرنے والوں کے لیے، طواف کرنے والوں کے لیے، رکوع سجدہ کرنے والوں کے لیے پاک صاف رکھو. تو خانہ کعبہ کے بنانے کا مقصد بھی اللہ رب العزت کی جانب سے یہ تھا کہ مسلمان توحید کو سمجھیں اور توحید کے تقاضوں کو پورا کرنے کی کوشش کریں. ٹائم زیادہ ہو چکا ہے، اس کے لیے معذرت چاہتا ہوں. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ مسلمان جن کو اللہ رب العزت نے حج کرنے کی سعادت عطا فرمائی ہے، وہ حج کے اس اہم ترین پیغام کو سمجھنے کی کوشش کریں گے اور سمجھنے کے بعد اس کے تقاضوں کو پورا کرنے کی کوشش کریں گے. ہر طرح کے شرک، بدعات، خرافات اور گناہوں سے اپنے آپ کو وہاں سے آنے کے بعد بچانے کی کوشش کریں گے. اللہ رب العزت ہمیں صحیح سمجھ عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.